चमक रही
چمک رہی ہے جبین تیرے فقیروں کے، چمک رہی ہے جبین تیرے فقیروں کی، تجلیات کیسے سجائے سجائے بیٹھے ہیں۔ پڑھیے صلی اللہ علیہ وسلم کیا رسول اللہ وسلم علیہ بے طلب بھی یہاں ملتی ہے، آتے جاتے بے طلب بھی یہاں ملتی ہے، آتے یہ وہ در ہے کہ جانے
خاموش ہیں، اس طرح پتہ چلتا ہے کہ آپ کسی غم والی جگہ پہ آئے ہیں، یہ اللہ کا گھر ہے، سرکار کی محفل میلاد میں آئے ہیں، خوش ہو کے بیٹھے اور محبت سے بیٹھے ہیں، کہہ دیجئے سبحان اللہ، پھر کہہ دیجئے سبحان اللہ، تو شاہ خوباں تو جانے جانا، تو شاہ خوباں تو جانے جانا، ہے چہرہ اور کتاب تیرا، نہ بن سکی ہے نہ بن سکے گا، نہ بن سکی سکی ہے نہ بن سکی